Subscribe now and press the bell icon. Never miss an update. السلام علیکم. پاکستان کے زیر انتظام آزاد کشمیر کے 10 اضلاع میں سے ایک ضلع کوٹلی آزاد کشمیر ہے. کوٹلی آزاد کشمیر کا رقبہ 1862 کلومیٹر ہے اور یہ 719 مربع میل پر پھیلا ہوا ہے. کوٹلی کا پرانا نام کوتلی تھا جو بعد میں بدل کر کوٹلی ہو گیا. ضلع کوٹلی 4 تحصیلوں کھوئی رٹا، نکیال، سہسا اور چرہوئی پر مشتمل ہے. کوٹلی آزاد کشمیر کی آبادی 800,000 سے تجاوز کر گئی ہے. کوٹلی دو دیہاتی سڑکوں چرہوئی اور راجدھانی کے ذریعے میرپور کے ساتھ منسلک ہے. میرپور سے راجدھانی کے ذریعے کوٹلی کا سفر 90 کلومیٹر ہے. کوٹلی سے راولپنڈی اور اسلام آباد کا سفر 141 کلومیٹر ہے جو گاڑی کے ذریعے 4.5 گھنٹے میں طے ہوتا ہے. کوٹلی کے بہت سے لوگ بیرون ملک بھی ہیں. کوٹلی آزاد کشمیر کے خوبصورت ضلعوں میں سے ایک ہے. یہاں پر بہت سے سیاحتی اور تاریخی مقامات بھی ہیں. کوٹلی میں بہت زیادہ مساجد بھی ہیں، اس لیے کوٹلی کو مساجد کا شہر بھی کہا جاتا ہے. کوٹلی شہر ضلع کوٹلی کا سب سے بڑا شہر ہے. کوٹلی تعلیمی میدان میں بھی بہت آگے نکل چکا ہے. کوٹلی میں یونیورسٹی بھی موجود ہے جو کہ تعلیمی خدمات سر انجام دے رہی ہے. ضلع کوٹلی میں برالی کے مقام پر ڈیم بھی ہے جسے گلپر ہائیڈرو پاور پروجیکٹ کہا جاتا ہے. اس پروجیکٹ سے 102 میگا واٹ بجلی پیدا ہوگی. یہ ڈیم 117 فٹ کی بلندی اور 280 فٹ کی لمبائی پر مشتمل ہے. اس ڈیم کی تعمیر کا کام ایک کورین کمپنی نے مکمل کیا. ہر سال حکومت پاکستان اس ڈیم سے ہونے والی پرافٹ میں سے 70 ملین روپے آزاد کشمیر کی حکومت کو دے گی. ناظرین، یہ ویڈیو تھی کوٹلی آزاد کشمیر کے بارے میں. اگر آپ کو ویڈیو اچھی لگی ہے تو ویڈیو کو لائک کر دیں، اور اگر آپ نے ابھی تک ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو سبسکرائب کر دیں اور بیل آئیکن کے بٹن کو پریس کر لیں تاکہ مزید اسی طرح کی نئی آنے والی ویڈیوز آپ تک پہنچ سکیں.